मैं जीते जी मर जाऊंगी। वो चीख रही थी, चिल्ला रही थी, लेकिन अब इसकी आवाज़ सुनने वाला कोई नहीं था। कैफ दरवाजे को बाहर से कुंडी लगाकर वहां से जा चुका था और वो दुल्हन के रूप में खुद के साथ होने वाले इस हादसे पर आंसू बहा रही थी। आज इसकी शादी थी। पहले तो वो खुद इस शादी पर राजी ना थी, लेकिन बहन और माँ के समझाने पर वो समझ गई थी कि माँ बाप की खुशी में खुश होना ही असल खुशी है। इसने मोहब्बत को एक कोने में दफनाकर अपने बाबा के दोस्त के बेटे के आए रिश्ते पर शादी के लिए नेक और सच्चे दिल से रजामंदी दे दी। बारात आ चुकी थी। वो भी पार्लर से तैयार होकर आ चुकी थी। वो इस कदर खूबसूरत लग रही थी कि जो आंखें इसकी तरफ नज़र उठाकर देखतीं तो वो कुछ लम्हे के लिए ठहर सी जातीं। वो फूलों में बहार की मानद मालूम हो रही थी। इसका हुस्न चांद को भी मान दे रहा था। निकाह का वक्त हुआ तो मौलवी ने निकाह पढ़ाना शुरू कर दिया। सब रवायती लड़कियों की तरह निकाह के वक्त मरियम का दिल भी किसी सूखे पत्ते की तरह लरज रहा था। मौलवी ने कबूल है का करार करने को कहा तो वो कुछ लम्हे खामोश रही। मौलवी ने दोबारा अपने सारे फिक्रे दोहराए तो फिर वो कुछ ना बोली। इसके बाप ने बेटी की हालत देखकर अपना शफकत वाला हाथ इसके सर पर रखा तो इसने भी सहारा मिलते ही 3 दफ़ा कबूल है का करार कर दिया। हर तरफ मुबारक की पुकार गूंज उठी। इसकी शादी पर इसके घर वाले बहुत खुश थे। इसके घर वालों की रवायत थी कि लड़की को स्टेज पर ना बिठाते। सालियां दूध पिलाई की रस्म करने इसे अकेला छोड़कर स्टेज पर चली गईं। कुछ ही लम्हे गुजरे थे कि कैफ को वहां देखकर वो धक्सी रह गई। एकदम पुरानी मोहब्बत का जख्म हरा हुआ। लेकिन देखते ही देखते कैफ ने इसके मुंह पर सफ़ेद रुमाल रखा और वो होशो हवास से बेगाना हो गई। इसे जब होश आई तो वो एक अंधेरे कमरे में थी। वो अभी सारी सूरत हाल समझने की कोशिश कर ही रही थी कि कैफ वहाँ आया और इससे मुखातिब होकर बोला कि आज इसकी बहन को सुकून मिलेगा। कैफ की बात को सुनकर कुछ लम्हे के लिए मरियम साकित रह गई कि क्या सिर्फ एक बदले के लिए वो इसके हाथों इतना अरसा कठपुतली बनी रही। इसने रोते हुए कैफ के सामने हाथ जोड़े कि इसके बाप की इज्जत का जनाजा निकल जाएगा, वो इसे जाने दे। लेकिन कैफ इसे एक थप्पड़ मारकर वहां से चला गया। वो इसका इस कदर बदला हुआ लहजा देखकर दिल महसूस करके रह गई। अगले दिन सुबह होते ही कैफ ने इसे गाड़ी में बिठाया। वो किसी रोबोट की तरह चुपचाप बैठ गई और इसके ससुराल की तरफ गाड़ी मोड़ दी। कैफ ने रात जो इसकी इज्जत, एतबार और मोहब्बत की धज्जियां उड़ाई थीं, वो बिल्कुल पत्थर हो चुकी थी। इसके अंदर से हर जज्बा यूं जैसे ख़त्म हो चुका था। वो अपने नसीब की इस कदर स्याही पर बिल्कुल चुप हो गई थी। इसे यूं लग रहा था जैसे ज़िंदगी ख़त्म हो चुकी है। कल जो इसकी खूबसूरती फूलों में बहार की मानद थी, आज वो इस कदर मुरझा चुकी थी कि एक ऐसी लुटी हुई औरत मालूम होती थी जिसका घर बार सब लुट गया हो और इसके पास कुछ न बचा हो। वहाँ सब कुछ ही तो लुट चुका था। इसका अब कुछ भी तो ना बचा था इसके पास। एक औरत की इज्जत ही तो औरत का कुल जहान होती है। जब वही ना रही तो कुछ भी ना रहा। तभी इसे कैफ की आवाज़ सुनाई दी। इसे उस वक्त इसकी आवाज़ से भी वहशत हो रही थी। हाय, मेरी बहुत तमन्ना थी तुम्हारे बाप को इस तकलीफ़ में देखने की जो 2 साल पहले मेरे बाप ने झेली थी। इसीलिए तो मैंने सारे सीन की वीडियो बनाने के लिए वहाँ अपने बंदे छोड़े थे। क्या तुम देखना चाहोगी? कैफ मोबाइल खोलते हुए आगे करने लगा तो मरियम ने गुस्से से इसका मोबाइल एक झटके से नीचे फेंक दिया। रस्सी जल गई लेकिन बल ना गया। कैफ अपना मोबाइल उठाता हुआ एक निगाह इस पर डालते हुए बोला और फिर दोबारा अपने लफ्ज़ों के जोहर दिखाने लगा। तुम्हारी गुमशुदगी, बल्कि गुमशुदगी नहीं, तुम्हारे घर से अपने आशिक के साथ भागने पर जो तुम्हारे ससुराल वालों ने थू थू की और तुम्हारे घर वालों की हालत थी, आहा, मुझे तो दिली सुकून मिला। वो कहका लगाकर और न जाने क्या क्या कह रहा था। मरियम को तो अपना दिमाग मऊफ होता महसूस हो रहा था। इसे यूं लग रहा था कि वो मज़ीद कुछ भी समझने की, सोचने की सलाहियत खो चुकी है। एक झटके से गाड़ी रुकी तो इसके सामने एक 2 मंजिला जदीद तर्ज से तैयार हुआ घर था। इसे याद आया कि ये तो इसके बाबा के दोस्त और अब इसके शौहर का घर है। खूबसूरत और दिलकश लाइटों से आरास्ता घर जो कि अब तारीख हुआ पड़ा था। कैफ ने गाड़ी का दरवाज़ा खोल दिया और इसका बाजू पकड़कर एक झटके से इसे बाहर निकाला। अब वो कैफ के रवैये पर हैरान नहीं हो रही थी, क्योंकि कल से इसने इसके साथ जो जो किया था वो इसको कब्र में पहुंचाने के लिए काफ़ी था। वो अब इस अजियत को सोचना भी नहीं चाहती थी।
کیف اسے وہاں کھڑا کر کے ایک نفرت بھری نگاہ اس پر ڈال کر طنزیہ مسکراہٹ سے اپنی گاڑی میں بیٹھ کر وہاں سے زن سے گاڑی بھگا کر لے گیا۔ اب صبح صبح سنسان سڑک پر گھر کے سامنے وہ تنہا کھڑی صورتحال کو سمجھنے کی کوشش کر رہی تھی۔ نہ جانے اندر جا کر اس کے ساتھ کیسا سلوک ہوگا۔ وہ اب خوفزدہ ہو رہی تھی کہ اندر جا کر کیا ہوگا، لیکن وہاں سڑک پر ایسے حلیے میں بھی کھڑی نہیں ہو سکتی تھی۔ وہ ہمت کرتے ہوئے قدم اٹھاتی دروازے کی جانب بڑھی۔ وہاں وہ پچھلے کئی سالوں سے آ رہی تھی، اسی لیے وہ اس گھر کے ہر کونے سے واقف تھی۔ جیسے ہی اس نے بیل بجائی، اندر سے ایک مانوس سی آواز اس کے کانوں سے ٹکرائی۔ جو پوچھ رہے تھے کہ کون ہے، وہ اس آواز کو اچھے سے جانتی تھی۔ آنٹی سعدیہ کا اس سے بہت لگاؤ تھا، شاید وہ شروع سے ہی اسے اپنی بہو بنانا چاہتی تھیں۔ کافی دیر بعد جب وہ نہ بولی تو دروازہ کھلا اور آنٹی سعدیہ اسے ایسے حلیے میں سامنے کھڑا دیکھ کر دنگ رہ گئیں۔ کافی لمحے تو وہ کچھ نہ بولے، لیکن اس سے پہلے کہ وہ کچھ بولتی، سعد جو باہر جانے والا تھا سامنے مریم کو کھڑے دیکھ کر وہ بھی شوق ہو گیا۔ مریم نے آنسوؤں سے بھری آنکھوں سے اس کی طرف دیکھا کہ شاید اسے ترس آ جائے، لیکن وہ انتہائی اسپاٹ لہجے میں ماں سے مخاطب ہوا کہ اسے گھر میں ایک قدم بھی نہ رکھنے دیجیے گا۔ مریم کو اس سے کوئی امید بھی نہ تھی۔ آنٹی سعدیہ کو نہ جانے اس پر ترس آیا تھا یا وہ تجسس کے ہاتھوں مجبور ہوئیں۔ شفقت بھرے لہجے میں اس کی طرف دیکھتے ہوئے بیٹے سے مخاطب ہوئیں کہ اس کو صفائی تو دینے دو کہ آخر اس کے ساتھ کوئی حادثہ ہوا ہے یا وہ کہاں تھی۔ لیکن ماں کی بات بجائے سمجھنے کے وہ اشتعال میں آ گیا اور غصے سے ماں کی طرف دیکھتے ہوئے بولا، اگر آپ نے اسے گھر میں داخل بھی کیا تو میں اس گھر میں نہیں آؤں گا، جس نے بیچ سڑک ابھی نکاح کے 2 بول پڑنے پر ہی میری عزت کا جنازہ نکال دیا۔ میں اس کو اپنے گھر میں بلا کر اس سے یہ تفصیل پوچھوں کہ وہ ساری رات کہاں گزار کر آئی ہے۔ وہ اشتعال میں بولتا جا رہا تھا کیونکہ اس کی بیوی کی شادی کے دوران ہی بھاگنے پر سب مہمان اپنے گھروں کو جا چکے تھے۔ اس نے ولیمے کا سارا انتظام کینسل کر دیا۔ اب اس کے اور اس کی ماں کے علاوہ گھر میں کوئی بھی موجود نہ تھا۔ مریم کل سے رو رو کر اتنا تھک چکی تھی کہ اب اس کے آنسو بھی نہ نکل رہے تھے۔ وہ سپاٹ چہرے سے کھڑی سامنے دیواروں کو گھور رہی تھی جب اسے دوبارہ سعدیہ کی آواز سنائی دی، اب یہاں سے جاؤ گی بھی یا دھکوں کی ضرورت ہے؟ وہ پتھر دل بنا ہوا اس کو مزید دکھ دے رہا تھا، لیکن اس سے پہلے کہ وہ واقعی سے مزید رسوا کرتا، وہ خود ہی اپنا لہنگا اٹھا کر وہاں سے واپس مڑ گئی۔ اس کا گھر بھی کچھ ہی دور تھا، اگر وہ پیدل جاتی تو آدھے گھنٹے میں پہنچ جاتی، لیکن وہ جانتی تھی کہ وہ اگر اپنے گھر گئی تو اس کے گھر والوں نے تو اسے بغیر قصور کے ہی اسے زندہ درگو کر دینا ہے۔ قسمت نے اس قدر تاریکی لکھ دی تھی کہ اب اگر وہ لاکھ صفائیاں دیتی کسی نے نہیں سننی تھیں۔ وہ لرزتے دل کے ساتھ گھر کی جانب چل دی۔ صبح کا وقت ہونے کی وجہ سے وہاں پر کوئی اکا دکا ہی انسان نظر آ رہا تھا۔ ننگے پاؤں سڑک پر کافی دور چلنے کی وجہ سے اب اس کے پاؤں بھی دکھنے لگ گئے تھے، لیکن وہ ہر احساس سے آری ایسے جا رہی تھی گویا کوئی مشین ہو۔ گھر کے دروازے کے سامنے کھڑے ہو کر اس نے اپنی ساری ہمت جمع کی اور بیل بجائی۔ کافی دیر بعد دروازہ کھلا تو سامنے ملازمہ کو دیکھ کر اس کی جان میں جان آئی، لیکن ملازمہ اسے سامنے دیکھ کر حیرت زدہ ہونے کے ساتھ ساتھ بیگانگی بھی دکھا رہی تھی۔ وہ اپنا لہنگا اٹھائے اندر کی جانب بڑھ گئی۔ ابھی اس نے چند قدم ہی طے کیے تھے کہ اس کی ماں کی نظر اس پر پڑ گئی۔ نہ جانے کب کے رکے بےتاب آنسو آنکھوں سے بہنے لگے اور وہ بھاگ کر ماں کے گلے لگ گئی۔ ماں بیٹی کی یہ حالت دیکھ کر دھک سے رہ گئی۔ مریم ہچکیوں سے اونچی آواز میں رو رہی تھی۔ اس کی آواز سن کر اس کے بھائی بہن اور اس کا باپ بھی کمرے سے نکل آیا، لیکن اسے سامنے دیکھ کر ان کا بس نہ چلا کہ وہ اسے قتل کر دیتے۔ کل ساری دنیا کے سامنے جو اس نے ان کو ذلیل کیا اور کہیں منہ دکھانے کے قابل نہ چھوڑا، آج وہ ان کے گھر میں کھڑی تھی۔ وہ آپے سے باہر ہو گئے اور بھول گئے کہ وہ ان کی سگی اولاد ہے۔ انہوں نے اسے ایک جھٹکے سے اس کی ماں سے علیحدہ کیا اور اس کا بازو پکڑ کر دروازے کی جانب بڑھ گئے۔ تمہاری ہمت بھی کیسے ہوئی اس گھر میں اپنے منحوس قدم رکھنے کی؟ مریم ان کا ایسا روپ دیکھ کر دنگ رہ گئی۔ پلیز بابا، میری بات سنیں۔ اس نے روتے ہوئے بلند آواز میں اپنے بابا کو متوجہ کرنا چاہا۔ اس کے باپ نے ایک جھٹکے سے اسے دروازے کے آگے روکا اور اس پر ایک نفرت بھری نگاہ ڈال کر بولے کہ آج کے بعد اس کا ان سے کوئی تعلق نہیں، وہ ان کے لیے مر چکی ہے۔
اس لیے بہتر ہے کہ وہ دوبارہ انہیں کبھی اپنی شکل بھی نہ دکھائے۔ لیکن وہ اس کی کوئی بات سنے بغیر اسے گھسیٹ رہے تھے۔ وہ روتی بلکتی رہی، لیکن اس کے باپ نے اسے باہر دھکا دے کر دروازہ بند کر دیا۔ اس کی ماں اور بہن تڑپ تڑپ جا رہی تھیں کہ نہ جانے اس کے ساتھ کیا ہوا ہے، لیکن ان کی ہمت نہ ہوئی کہ وہ اس کے باپ کو روکتیں۔ مریم کا دل اذیت سے پھٹا جا رہا تھا۔ اس کے پاس کوئی رستہ نہ بچا تھا۔ وہ اپنے گھر کے باہر ایسے ہی بیٹھ گئی۔ اب جائے تو جائے کہاں؟ اسے سب راستے بند دکھائی دے رہے تھے۔ وہ سر گھٹنوں میں دیے بیٹھی تھی۔ تبھی اسے اپنے پاس قدموں کی آہٹ سنائی دی۔ اس نے سر اٹھا کر دیکھا تو سامنے اس کی عزیز و جان دوست رابعہ کھڑی تھی، جو اسے انتہائی دکھ سے دیکھ رہی تھی۔ وہ بغیر کچھ کہے اسے اٹھا کر اپنے گھر لے گئی۔ اس کو اپنے کپڑے دیے کہ تبدیل کر لے، کھانا کھلایا، تو پھر مریم نے ساری کہانی اس کی گوش گزار کر دی۔ اس کا چہرہ اس قدر سپاٹ تھا کہ رابعہ کو خوف محسوس ہو رہا تھا۔ رابعہ بھی اس کے دکھ میں شدید دکھی تھی، لیکن رابعہ کی ماں بھی مریم کا وجود زیادہ دیر برداشت نہ کر سکی اور رابعہ سے دو ٹوک لہجے میں اسے وہاں سے بھیجنے کا کہا۔ وہ جو اس کے صدقے واری جاتی تھی، ان کے بھیانک رویے پر، ایسی ذلت پر مریم کا دل کیا کہ زمین پھٹے اور وہ اس میں سما جائے۔ اس نے رابعہ کا گاؤن پہنا۔ رابعہ بہت روئی کہ وہ اپنی اتنی عزیز دوست کے لیے کچھ نہیں کر سکتی، لیکن مریم نے اسے تسلی دی کہ وہ ٹھیک ہے اور اللہ کا نام لے کر وہاں سے آ گئی۔ اس نے سوچ لیا تھا کہ اب اسے کیا کرنا ہے۔ وہ برقع پہنے اور نقاب لیے اپنے شوہر کے گھر آ گئی اور ایک ضرورت مند بن کر ان کو اپنے گھر ملازمہ رہنے کا کہا، تو اس کی ساس نے ترس کھا کر اسے اپنے گھر ملازمہ رکھ لیا۔ اس نے دل ہی دل میں شکر کیا کہ انہوں نے پہچانا نہیں۔ اس نے شرط رکھی کہ وہ ایسے ہی نقاب میں رہے گی، تو اس کی ساس کو کوئی اعتراض نہ ہوا۔ اس طرح وہ نقاب میں رہ کر ایک ملازمہ کی حیثیت سے گھر کے سارے کام کرتی۔ اس کی ساس نے اسے رہنے کے لیے ایک علیحدہ کمرہ دیا۔ اس نے انہیں اپنے متعلق کچھ نہ بتایا کہ وہ شادی شدہ ہے کیا نہیں، اور نہ ہی انہوں نے قریدا۔ وہ بہت زیادہ ان سے ملی جلی نہ تھی، اس لیے ان دونوں ماں بیٹے نے اسے نہ پہچانا۔ اسے وہاں کام کرتے ایک ماہ ہو گیا تھا کہ اچانک اس کی طبیعت خراب رہنے لگی۔ اس سے کام نہ ہوتا، وہ سست رہتی اور سارا دن تھکی تھکی سی رہتی۔ اپنی طبیعت کے پیش نظر وہ ڈاکٹر کے پاس گئی، تو جو ڈاکٹر نے بتایا وہ سن کر اس کے قدموں تلے سے زمین نکل گئی۔ وہ تو امید سے تھی۔ اسے لگا کہ اب تو اس کی زندگی ہی ختم ہو گئی۔ اس کا دل کیا کہ کیف اس کے سامنے ہو تو وہ اس کا قتل کر دے کہ اس نے اس کی ساری زندگی برباد کر دی تھی۔ اس کے بچے کو زمانے میں کون قبول کرتا؟ جیسے جیسے وہ سوچ رہی تھی اس کا دماغ پھٹ رہا تھا۔ کافی دن تو وہ ایسے ہی پریشان رہی، لیکن پھر اس نے سارا معاملہ اللہ کے سپرد کر دیا۔ وہ اس بچے کے بارے میں جتنا سوچتی تو اسے جینے کی ایک امنگ نظر آتی۔ وہ سوچتی کہ وہ اسے لے کر یہاں سے بہت دور چلی جائے گی، جہاں اس کی حقیقت کسی کو معلوم نہ ہوگی۔ کم از کم اس کے پاس سہارا تو ہوگا۔ اس طرح اسے 3-4 ماہ گزر گئے۔ اس کی ساس کی طبیعت بہت خراب رہنے لگی تھی، اسی لیے وہ ہر وقت کمرے میں ہی رہتی اور شوہر سے بھی اس کا بہت کم سامنا ہوتا۔ شام کو وہ آتا تب تک وہ سارا کام نپٹا کر اپنے کمرے میں چلی جاتی۔ گرمیوں کے دن چل رہے تھے، وہ سارا کام نپٹا کر اپنے کمرے میں چلی گئی۔ اپنے کمرے میں آ کر اس نے نقاب اتار دیا۔ وہ مکمل پسینے میں شرابور تھی، اسی لیے دروازہ لاک کرنا بھول گئی۔ اسے عادت تھی اندھیرے سے ڈرنے کی وجہ سے وہ لائٹ جلا کر سوتی تھی۔ ابھی اسے سوئے تھوڑی ہی دیر ہوئی تھی کہ اس کا دروازہ کھلا اور شوہر جو اسے اپنی ماں کی طبیعت کا بتانے آیا تھا، سامنے اپنی منکوہہ کو دیکھ کر دھک سے رہ گیا۔ کافی لمحے تو وہ اپنی جگہ سے ہل ہی نہ سکا۔ دروازہ کھلنے کی آواز پر وہ بھی اٹھ بیٹھی اور اپنی اصلیت کھلنے پر اس کا بھی رنگ فک ہو گیا۔ سعد اسے کچھ بھی کہے بغیر وہاں سے واپس آ گیا اور وہ ٹینشن میں مبتلا ہو گئی کہ نہ جانے اب کیا ہوگا۔ کافی دیر وہ چپ کر کے انتظار کرتی رہی، پھر اپنا گاؤن اور نقاب لیے باہر آ گئی اور ساس کے کمرے میں دیکھا، لیکن اس کی ساس وہاں موجود نہ تھی اور سعد بھی گھر پر نہ تھا، یعنی کہ وہ اس کی ساس کو لے کر ہسپتال گیا تھا۔ وہ اپنے کمرے میں چلی گئی اور ان کے آنے کا انتظار کرنے لگی۔ کافی دیر بعد باہر سے ایمبولینس کی آواز آئی تو وہ نقاب میں ہی دھڑکتے دل کے ساتھ گئی، تو ساس کو سفید کفن میں لپٹا دیکھ کر وہ گنگ رہ گئی۔ سعد نے اسے نقاب میں دیکھا، لیکن ماں کے دکھ کی وجہ سے نظریں پھیر لیں۔ 3 دن تو یوں ہی گزر گئے۔
सब मेहमान अपने अपने घरों को चले गए तो घर में सिर्फ साद और वो रह गए। अब इसका दिल जोरों से कांपा कि न जाने कब साद इसे घर से निकाल दे। वो किचन में निकाब में खड़ी खाना बना रही थी जब साद इसके पास आया और इसे मुखातिब करके बोला कि अब इसे इसकी हकीकत तो मालूम हो गई है, तो अब ये निकाब का ढोंग ना रचाए, और आगे बढ़कर एक झटके से इसका निकाब खींच दिया। मरियम बगैर किसी गुनाह के मुजरमों की तरह शर्मिंदगी से गर्दन झुकाए खड़ी थी। काफ़ी देर जब साद इसे नफ़रत से ऐसे ही घूरता रहा तो वो हिम्मत करके बोली कि प्लीज़ मुझे बोलने का एक मौका तो दें। न जाने साद इस कदर रहमदिल कैसे हो गया कि इसने इसे कहा कि बताओ क्या बताना चाहती हो। मरियम जल्दी से बोली कि मेरे बाबा लोग दो भाई हैं। मेरे दादा दादी ने दोनों के नाम बराबर ज़मीन लिखवाई थी, लेकिन ताया की नीयत में खोट आया तो उन्होंने बेईमानी से हमारा आधा हिस्सा भी अपने नाम करवा लिया। लेकिन मेरे बाबा इस बात से लाइलम थे। मेरे बड़े भाई और ताया की बेटी की पसंद से मंगनी हो गई। इनकी शादी की तैयारियां चल रही थीं कि इन्हीं दिनों मेरे बाबा को ताया की असलियत मालूम हो गई। बाबा बहुत दुखी हुए। उन्होंने ताया से पूछा तो ताया साफ मुकर गए। अब्बू को ताया की बेईमानी और झूठ ने बहुत दुखी किया और इन्हें तैश भी आया, लेकिन ताया ने अपना गुनाह मानने की बजाय उल्टा मेरे बाबा पर ही बेईमानी का इल्ज़ाम लगा दिया। बाबा ने भी गुस्से में आकर मंगनी तोड़ दी, लेकिन बाबा का गुस्सा वक्ती था। उन्होंने बाद में ताया को शादी का कहा तो ताया ने जवाबन कहा कि वो अपनी बेटी को जान से मार देंगे, लेकिन मेरे भाई के साथ इसकी शादी नहीं करेंगे। इनकी इस कदर बेइतनाई पर बाबा बेकसूर होते हुए भी बहुत दुखी हुए। और फिर ऐसा ही हुआ। मेरी कज़न मेरे भाई से बहुत मोहब्बत करती थी। वो ज़्यादा देर ये सदमा बर्दाश्त ना कर सकी और इसने जहर की गोलियां खा लीं। टाइम पर अस्पताल ना पहुंचने पर इसके रास्ते में ही इसकी मौत हो गई। वो बताते हुए मुसलसल रो रही थी। इसके आंसू टिप टिप गिर रहे थे। साद बहुत गौर से इसकी गुफ्तगू सुन रहा था। वो फिर बोलना शुरू हुई। मेरी कज़न की वफ़ात पर हम सब भी बहुत दुखी हुए। मेरे भाई की हालत भी बहुत बुरी थी। हम लोग ताज़ियत के लिए ताया के घर गए तो ताया और ताई ने अपनी बेटी की मौत का जिम्मेदार हमें ठहराते हुए मेरे बाबा को अपनी बेटी का कातिल कहा और हमारी इतनी बेइज्जती करके हमें घर से निकाल दिया। मोहल्ले वालों के सामने हमारी कोई इज्जत ना रही और सब मेरी कज़न की मौत का जिम्मेदार हमें ठहराने लगे। 2-3 महीने गुजर गए, हालात नॉर्मल हो गए, लेकिन हमारे ताया के साथ ताल्लुकात में बेहतरी ना आई। फिर एक दिन मुझे ताया के छोटे बेटे कैफ की तरफ से मैसेज आया जिसमें इसने जाहिर किया कि वो अपने माँ बाप के रवैये पर बेहद शर्मिंदा है और माफ़ी भी मांगता रहा। मेरा इससे पहले भी टकराव बहुत कम ही होता था। इसकी बातों से वो मुझे बेकसूर लगा और मैंने इसकी बात पर यकीन कर लिया। इसी तरह अब वो रोज़ मुझे किसी न किसी बहाने से मैसेज करता और मैं भी जवाब दे देती। आहिस्ता आहिस्ता इसने मुझसे मोहब्बत के दावे शुरू कर दिए और मुझे मिलने को ले जाने लगा। ऐसे ही मेरे घर वालों को इस बात की खबर हो गई। उन्होंने मुझे रोका। मेरे बाबा तो गुस्से में आ गए। मैंने कैफ से शादी की जिद पकड़ ली, लेकिन कोई भी ना माना। मेरी बहन मुझे बहुत समझाती कि इसके घर वाले किसी सूरत मुझे कबूल नहीं करेंगे। मेरा भाई इस मामले में कुछ ना बोला। इसने मेरी कज़न की मौत का जिम्मेदार हमें ना ठहराया, लेकिन इसकी मौत पर वो हमसे कट गया। मेरी माँ की इल्तिजाओं, बाप की इज्जत और बहन के आंसुओं का आखिर मुझ पर असर हो ही गया और आहिस्ता आहिस्ता मुझ पर से कैफ की मोहब्बत का जुनून उतर गया और मैंने इनकी बात को समझकर कैफ की मोहब्बत को खैर बात कह दिया। कैफ बहुत तड़पा कि ऐसे नहीं करो। मैं इतनी पागल, मुझे यही लगता रहा कि वो मेरी मोहब्बत में तड़प रहा है, लेकिन वो तो बदले की आग में तड़प रहा था जो मुझसे शादी करके पल पल वो मेरे बाप को तड़पाना चाहता था। फिर मैंने आपसे शादी की रजामंदी दे दी तो मेरा निकाह आपसे हो गया। अगर मुझे भागना ही होता तो मैं निकाह भी ना करती साद। वो रोते हुए तड़प कर बोली और फिर बताने लगी। कैफ ने अपने कुछ बंदे जासूसी के लिए शादी में छोड़े हुए थे। निकाह और रिफ्रेशमेंट के बाद जब दूध पिलाई की गई, रस्म शुरू हुई तो सब लड़कियां मुझे अकेला छोड़कर वहां से चली गईं। तभी खिड़की से कैफ आया। इससे पहले कि मैं सूरत हाल समझती, इसने मेरे मुंह पर सफ़ेद रुमाल रखा और मैं होशो हवास खो गई। जब मेरी आंख खुली तो मैं एक तारीक कमरे में थी। फिर इसके बाद जो हुआ वो मैं सोच भी नहीं सकती। एक अजियत ने इसे अपनी लपेट में ले रखा था। कैफ की असलियत ने मुझे इतना ना तोड़ा
جتنا آپ کی اور میرے ماں باپ کی بے اتنائی نے مجھے توڑا۔ میرے ماں باپ اس قدر بے اعتبارے ہو گئے کہ انہوں نے بھی میری ایک بات نہ سنی اور مجھے گھر سے نکال دیا۔ پھر میرے پاس اور کوئی راستہ نہ بچا تو میں آپ کے گھر میں آخری امید لے کر آئی، لیکن یہاں بھی کچھ عرصہ کام کرنے کے بعد ایک قیامت میری منتظر تھی۔ وہ سر جھکائے بولی تو سعد نے سوالیہ نظروں سے اس کی طرف دیکھا تو وہ آہستگی سے بولی کہ وہ کیف کے بچے کی ماں بننے والی ہے۔ اس کی بات پر سعد کا ہاتھ ڈھیلا ہو کر پہلو میں گر گیا۔ مریم گردن جھکائے کھڑی تھی جب اسے اپنے کندھے پر دباؤ محسوس ہوا۔ اس نے سر اٹھا کر دیکھا تو سعد نے اسے حوصلہ دینے والے انداز میں کہا کہ میں تمہیں ایسی ہی حالت میں قبول کرتا ہوں۔ اس کی بات پر مریم کو گویا کسی نے نئی زندگی بخش دی ہو۔ وہ بے یقینی سے اس کا چہرہ دیکھنے لگی۔ لیکن یہ بچہ، وہ مایوس اور شرمندہ سی بولی تو سعد نے کہا کہ وہ بچہ بھی قبول کرنے کے لیے تیار ہے۔ وہ اس کو ایک خواب محسوس کر رہی تھی، لیکن وہ خواب نہیں تھا، وہ ایک حقیقت تھی۔ وہ خوشی سے سرشار ہو گئی تو سعد نے اسے آگے بڑھ کر گلے سے لگا لیا۔